बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने आज अडियाला जेल के अंदर एक अहम गुफ्तगू की है, और इस गुफ्तगू में आप यूँ कह सकते हैं कि जो तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा मेक शिफ्ट अरेंजमेंट लीडरशिप है, उसकी खान साहब ने तकरीबन छुट्टी करा दी है। और इमरान खान साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पर ये कह दिया है कि अब जेल के अंदर से बैठ कर मैं तहरीक चलाऊँगा। खान साहब ये तहरीक कैसे चलाएंगे, कौन कौन इस तहरीक के अंदर, जो कमेटी भी बनाने का इमरान खान ने फैसला किया है कि जो कमेटी अनाउंसमेंट करेगी वही हतमी ही होगी, और ये किस लेवल की गेम चेंजर किस्म की मूव है इमरान खान साहब की, और क्या बदअतमादी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी लीडरशिप के ऊपर। और इसके अलावा इमरान खान साहब ने यह भी गुफ्तगू की है कि वो जल्द जेल से बाहर आ रहे हैं और जल्द बाहर मुलाकात होगी। आज अडियाला जेल के अंदर जो एक केस था तोशाखाना 2, उस केस की समाअत थी, और इस केस की समाअत में बुशरा बीबी भी के ख़िलाफ़ या फिर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो गवाहान हैं उनके बयानात कलम बंद होने थे, लेकिन बुशरा बीबी ने जो उनके साथ सलूक किया जा रहा है, वकला के मुताबिक 2 रोज़ तक उनके सेल की जो है बिजली बंद की गई और उनको टॉर्चर किया गया, मतलब ये ज़हनी टॉर्चर किया गया लाइट वगैरह बंद करके। तो उसके एहतजाज में वो आज नहीं आई, उन्होंने समाअत का बाइकआउट किया। जज समेत इमरान खान साहब इंतज़ार करते रहे, और उसके बाद जो केस की समाअत है या फिर जो कार्रवाई है वो मुलतवी कर दी गई। इस दौरान इमरान खान साहब से सहाफ़ियों की और उनके वकला की जो है मुलाकातें हुई हैं, और इन मुलाकातों में खान साहब ने ये कहा है कि मौजूदा हुकूमत अगर ये सोच रही है या फिर जो समझ रही है कि तहरीक नहीं चलाई जाएगी, तो तहरीक चलाने की उन्होंने कहा हिदायत कर दी गई है, और किसी एक मकाम को तय नहीं किया जाएगा, मुल्कगीर ये तहरीक होगी। और इमरान खान साहब ने बड़े वाज़ेह और दो टोक अंदाज में ये कह दिया है कि जो मौजूदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है वो इस तहरीक को लीड नहीं करेंगी। कुछ दिन पहले ख़बरें ये आई थी कि इमरान खान साहब की जो 2 बहनें या 3 बहनें हैं वो इस तहरीक को लीड करेंगी, लेकिन अब वो भी इस तहरीक को लीड नहीं करेंगी, बल्कि इमरान खान साहब ने कहा कि वो ख़ुद इस तहरीक को देखेंगे, इनके मामला चलाएंगे, और मामला चलाने के लिए उन्होंने कोई एक कमेटी भी बनाने का फ़ैसला किया है। और उन्होंने कहा कि कमेटी जो मेरी हिदायत होंगी वो आवाम तक या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उन तक वो पहुँचाएगी। माजी में हम देखते रहे हैं कि कभी तहरीक को लीड कर रहे होते हैं अली अमीन गंडापुर, कभी बुशरा बीबी कर रही थी, कभी जुनैद अकबर को ये ज़िम्मेदारी सौंपी गई, लेकिन वो तमाम के तमाम जो तहरीक इंसाफ के मकासद हैं उनके हसूल के लिए वो नाकाम ठहरे। इमरान खान साहब ने मुतअद्दिद मरतबा ये ज़िम्मेदारी सौंपी अली अमीन गंडापुर को, लेकिन या तो अली अमीन गंडापुर मुकर्रर वक्त तक पहुँच नहीं पाते थे, रास्ते से चले जाते थे, या ऐलान किया जाता था कि डी चौक तक पहुँचेंगे, डी चौक से पहले एक जगह के ऊपर खिताब फरमाते थे, फिर वो निकल जाते थे। फिर केपी हाउस के ऊपर अटैक की बातें सामने आईं, फिर इन्होंने पता नहीं कि 10 थे या 8 थे या 12 थे वो ज़िले क्रॉस किए, फिर जाकर वो पहुँचे, फिर वज़ीर आला गायब हो जाते थे। मतलब हर तरफ हर दफ़ा खान साहब के और इमरान PTI के काज को ना सिर्फ नुकसान पहुँचा, बल्कि इनको गैर संजीदा लेना शुरू कर दिया गया। मैं तो पहले दिन से ही कह रहा हूँ कि जो तहरीक इंसाफ की बाहर लीडरशिप है, अगर कंप्रोमाइज़ नहीं है तो मैनेज्ड ज़रूर है, अगर मैनेज्ड भी नहीं है तो डरपोक ज़रूर है, अगर डरपोक भी नहीं है तो इनके अंदर लीडरशिप वाली कोई क्वालिटी नहीं है। इस बात के ऊपर तो बिल्कुल दो राय नहीं है कि इनके अंदर लीडरशिप वाली क्वालिटीज़ बिल्कुल नहीं है। मतलब एक सूबे की हुकूमत है और मरकज़ के अंदर आप सेनेट की अच्छी तादाद रखते हैं, कौमी असम्बली में भी अच्छे हैं, पंजाब असम्बली में भी आपकी अच्छी भली तादाद है, सिंध असम्बली में भी आप मौजूद हैं, लेकिन आप लीडर अपने इमरान खान साहब को रिहा नहीं करवा सकते। आपको 2-2.5 करोड़ के करीब वोट पड़ता है और आप उस वोट को अपनी हमायत में प्रेशर के तौर पर नहीं लेके आ सकते। मतलब ये कैसे ये हो सकता है कि
کہ آپ کی 100 کے قریب قومی اسمبلی کے اندر نشستیں ہوں اور آپ حکومت کو ٹف ٹائم نہ دے سکیں. آپ کے پاس کہ درجنوں کہ سینٹ اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیاں ہوں اور آپ خاموشی سے پروٹوکول انجوائے کرتے رہیں, گاڑیوں کے اوپر گھومتے پھرتے رہیں, گھروں میں آپ رہتے رہیں, لاجز وغیرہ میں, تو پھر آپ مطلب یہ کہ آپ کو کرسیاں زیادہ پیاری ہو چکی ہیں لیکن لیڈر نہیں. تو متعدد مرتبہ ناکامی ہوئی, پھر اختلافات شروع ہو جاتے ہیں, اور پھر اگر کوئی کام کرنے لگتا ہے, جیسے عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں, چیف آرگنائزر پنجاب ہیں, وہ کئی 1.5 سال کے قریب تقریباً جیل کے اندر رہیں, ان کو کمپرومائز کرنے کی کوششیں کی گئیں, ان کی فیملی کے اوپر بھی تقریباً تنگ کیا گیا, ان کو مینج کرنے کی کوششیں کی گئی, کئی مقامات کے اوپر ابھی تک بھی ان کے اوپر ایف آئی آر رہی ہیں, لیکن وہ مینج نہیں ہو رہی. ان کو عمران خان صاحب نے عہدہ دیا, انہوں نے پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایک نئی روح پھونک دی. انہوں نے طوفانی قسم کے دورے کیے, ہر جگہ کے اوپر کارکنوں کو ایکٹیویٹ کیا, اور یونین کونسل لیول تک وہ خود پہنچی. آئی ایس ایف ہو یا پھر پاکستان تحریک انصاف کی جو دیگر تنظیمیں ہوں, ان کے ساتھ وہ رابطے میں رہیں, ان کی نئی تقرریاں گئیں. ان کی جیلسی کے اندر آ کر بہت سارے لوگوں نے خان صاحب کو جا کے شکایتیں کرنا شروع کر دیں. پھر پولیٹیکل کمیٹی, پھر جو سیاسی کمیٹی پاکستان تحریک انصاف کی ہے یا پھر کور کمیٹی ہے, اس کے اندر بھی عالیہ حمزہ کو بڑے آڑے ہاتھوں لیا گیا, اور یہ کہا گیا آپ کیا کر رہی ہیں, آپ یہ کر رہی ہیں. ایک دو تجاویز دی تھی انہوں نے کہ اڈیالہ جیل کے باہر پاکستان تحریک انصاف پنجاب اپنا کیمپ لگاتی ہے, اور ہر ضلع, ہر روز, ہر ڈسٹرکٹ جو ہے وہ اپنے کارکن لے کے آئے گی, اپنے ایم ایل ایز, ایم پی ایز یا ٹکٹ ہولڈرز ہیں وہ آئیں گے. لیکن جب یہ معاملہ کور کمیٹی اور پولیٹیکل کمیٹی کے پاس گیا تو پھر انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. انہوں نے کہا نہیں, آپ ہمارے لیے مشکلات پیدا نہ کریں. کون سی مشکلات؟ آپ تو باہر انجوائے کر رہے ہیں, آپ گرفتاری سے خوف زدہ ہیں, اور آپ کا لیڈر 2 سال سے اپنی اہلیہ سے جیل کے اندر موجود ہیں. مزید پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ تو سمپل وی این لیس یا مینیج یا کمپرومائز, جو بھی آپ نام دیں. اپوزیشن کا الائنس تشکیل نہیں دے پاتے آپ. جو اپوزیشن آپ کا الائنس آپ نے بنایا ہوا ہے تحریک تحفظ یعنی پاکستان, محمود خان اچکزئی صاحب کے ساتھ اگر آپ بات کریں تو محمود اچکزئی صاحب وہ کہتے ہیں کہ یہ تو نان سیریس قسم کی گفتگو, مطلب یہ کہ وہ بھی ان سے تنگ ہیں. باقی آپ خود اندازہ لگیں تو ان تمام تر چیزوں کی رپورٹس خان صاحب تک پہنچتی ہیں, اور خان صاحب نے پھر واضح کہہ دیا کہ اب وہ تحریک کو خود لیڈ کریں گے, ایک کمیٹی بنائیں گے, کمیٹی کے ذریعے ہی خان صاحب کی جو ہدایات ہیں وہ ورکروں تک جائیں گی. مطلب یہ کہ چیئرمین جو پی ٹی آئی گور خان ہے, وہ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی اب مائنس ہی ہو گئے ہیں تقریباً. علی امین گنڈا پور کی بھی اب اکیلی کوئی اہمیت نہیں ہوگی, عمر ایوب کو بھی کوئی اہمیت نہیں ہوگی, شبلی صاحب کی بھی کوئی اہمیت نہیں ہوگی, اور بہت سارے جو لوگ اپنے آپ کو فن خان قسم کے لیڈر پاکستان تحریک انصاف کو سمجھ رہے ہیں, ان کی بھی اب کوئی وقت نہیں ہوگی. اب جو کچھ دیکھیں گے خان صاحب خود دیکھیں گے. ظاہر ہے پی ٹی آئی بلانگس ٹو عمران خان, اس کے علاوہ تو کسی کی دو رائے نہیں ہے. اور جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ خان صاحب کو مائنس کر کے ہم چیئرمین پی ٹی آئی بنیں گے اور اگلے وزیر اعظم کے امیدوار خود کو بنانے کے لیے وہ لوگ تیار بیٹھے ہیں, ان سب کی کہانیاں ختم ہو چکی ہیں. خان صاحب نے کہا وہ خود لیڈ کریں گے. اور یہ کیوں خان صاحب ایسا کر رہے ہیں, اور یہ گیم چینجر کیوں ہے؟ وہ اس لیے کہ جب تمام اختیارات خان صاحب کے پاس ہوں گے اور وہ ساری چیزوں کو لیڈ کریں گے, اور لیڈ بھی اس طرح سے ہوگا کہ پہلے تو آپ یوں کہتے ہیں کہ اسلام آباد کی طرف مارچ ہوتا تھا, لاہور کی طرف مارچ ہوتا تھا, کسی اور شہر کی طرف نہیں. اب چاروں صوبوں میں, اسلام آباد میں جہاں جہاں جگہ ملے گی, تحریک انصاف وہاں پر اپنا احتجاج ریکارڈ کرائے گی اور پریشر بڑھائے گی. اور جب پریشر بڑھے گا تو گیم چینجر اس لیے ہے, تو الٹیمیٹلی جب پولیٹیکلی آپ اس وقت انڈیا پاکستان جنگ کے بعد جس قسم کی حکومت ان ساری چیزوں کو کیش کرانے کی کوشش کر رہی ہے, تو جب ایک سیاسی تحریک شروع ہوگی, جب سیاسی ایکٹیویٹی شروع ہو جائے گی اور ان کے اوپر تنقید شروع ہوگی, ایک بار پھر سوشل میڈیا اور میڈیا کے اوپر ماحول گرم ہوگا, تو الٹیمیٹلی یہ جو ایک ٹیمپریچر سا اس وقت موجود ہے انڈیا پاکستان جنگ والا, وہ بھی ختم ہو جائے گا. جب یہ ختم ہوگا تو پھر اسٹیبلشمنٹ ہو یا پھر حکومت, اس کے اوپر پریشر بڑھے گا, اور جب پریشر بڑھے گا تو الٹیمیٹلی خان صاحب کے ساتھ بات کی جائے گی. اور جو جینون رائٹس ہیں خان صاحب کے, جیل کے اندر بیٹھ کر, یا پھر ان کے جو کیسز نہیں لگائے جا رہے, یا ضمانتیں نہیں ہو پا رہی, یا پھر جو مسلسل تحریک انصاف کو ٹارگیٹ کر کے ڈسکوالیفیکیشن کی ایک نئی لہر لے کے آ رہے ہیں اراکین اسمبلی کے لیے, تو وہ رک جائے گی. بات چیت ہوگی, انگیجمنٹ بڑھے گی. جب انگیجمنٹ بڑھے گی تو پھر معاملات بڑھ چلیں گے, اور پھر جو تحریک انصاف کی جو مقبولیت ہے وہ پھر بڑھنا شروع ہو جائے گی. تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ قسم کی صورتحال ہے. اور خان صاحب یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جلد باہر آئیں گے, تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جس قسم کی صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے
پولیٹیکلی ہی میں پہلے دن سے یہ کہتا ہوں کہ جب تک آپ احتجاج نہیں کریں گے، جب تک آپ تحریک نہیں چلائیں گے، تب تک خان صاحب کی رہائی کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہوں گے. لیکن اگر آپ تحریک کی طرف بڑھیں گے تو انگیجمنٹ بھی بڑھے گی اور خان صاحب کی رہائی کے امکانات بھی پیدا ہو جائیں گے. یہ تھا آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو دیجیے اجازت. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو.